जनवरी की एक सुबह थी जब लोगों ने अचानक आसमान से उतरती हुई एक अजीब व गरीब धाती आवाज़ सुनी और यहाँ के रिहायशियों ने रात के वक्त एक तेज़ गूंज सुनी जो आसमान से आने वाली किसी बड़ी तवानाई के मानद रियलाइज़ हो रही थी। और ये आवाज़ें तकरीबन 15 मिनट तक जारी रहीं और शहर के मुख्तलिफ इलाकों में भी सुनी गई। दुनिया भर में अजीब व गरीब आवाज़ें आ रही हैं। दुनिया भर में ऐसी वीडियोस वायरल हो रही हैं जिनमें ये क्लेम किया जा रहा है कि आसमान से अजीब व गरीब आवाज़ें सुनाई दे रही हैं और इन आवाज़ों ने लोगों में खौफ व हरास भी पैदा कर दिया। हैरानकुन बात यह है कि माहिरीन भी इनकी असल हकीकत जानने में नाकाम दिखाई देते हैं। बाज़ औक़ात ये आवाज़ें किसी धाती गड़गड़ाहट की तरह महसूस होती हैं, कभी किसी भारी चीज़ के रगड़ने जैसी आवाज़ें सुनाई देती हैं और कभी ऐसा लगता है जैसे आसमान चीख रहा हो। और ये मामला इस कदर पुरस्कार हो चुका है कि सोशल मीडिया पर ऐसी वीडियोस गर्दिश कर रही हैं जिनमें लोग आसमान की तरफ खौफज़दा नज़रों से दिखाई देते नज़र आते हैं। बट द क्वेश्चन इज़ दैट आखिर ये सब क्या है? या कोई एक नेचुरल फिनोमेना है या कोई अनसीन अनदेखी मखलूक किसी मैसेज को आगाह करने की, डिलीवर करने की कोशिश कर रही है, या शायद किसी बड़ी तब्दीली की अलामत हो। आज हम इन्हीं पुरस्राज आवाज़ों के पीछे मुमकिन राज़ों का जायज़ा लेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये आवाज़ें कहाँ से आ रही हैं और इनकी हकीकत क्या हो सकती है, इनके पीछे क्या साइंसी या गैर साइंसी वजूहात हो सकती हैं और क्या ये किसी अनजान ताकत का इशारा तो नहीं है। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश ये है कि मुकम्मल रियलिटी को अंडरस्टैंड करने से पहले वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखिएगा। बहुत सारे कॉन्सेप्ट आप लोगों के क्लियर हो जाएंगे। प्यारे दोस्तों, 2025 की शुरुआत में सबसे पहले ये आवाज़ें कनाडा के एक शहर में सुनने को मिली और ये जनवरी की एक सुबह थी जब लोगों ने अचानक आसमान से उतरती हुई एक अजीब व गरीब धाती आवाज़ सुनी। ये तकरीबन 10 मिनट तक जारी रही। कुछ अफराद ने ये बयान दिया कि ऐसा फ़ील हो रहा है कि जैसे कोई बहुत बड़ा जहाज़ आसमान में किसी अनदेखी जगह पर स्टक हुआ खड़ा है और उसका इंजन किसी गैर मामूली वजह से चल रहा हो। और इस वाक़े की ख़बरें जैसे ही फैली लोग खौफज़दा हो गए और सोशल मीडिया पर वायरल वीडियोज़ में मुख्तलिफ़ किस्म की कयास आराइयाँ शुरू हो गईं। कुछ लोगों का कहना ये था कि ये ज़मीन की तह में कोई ऐसी एक्टिविटी हो रही है, जबकि कुछ लोगों ने इसे किसी नामालूम मखलूक के इशारे के तौर पर भी एक साइन दिया। और इस तरह 22 फरवरी 2025 को जापान का एक शहर है ओसाका, उसमें भी इस किस्म की आवाज़ें रिपोर्टिंग और यहाँ के रिहायशियों ने रात के वक्त एक तेज़ गूंज सुनी जो आसमान से आने वाली किसी बड़ी तवानाई के मानद रियलाइज़ हो रही थी। और ये आवाज़ें तकरीबन 15 मिनट तक जारी रहीं और शहर के मुख्तलिफ इलाकों में भी सुनी गई। जापानी साइंसी इदारों ने फौरी तौर पर इस वाक़े की रिसर्च शुरू कर दी, मगर किसी भी किस्म की साइंसी वजाहत एविडेंस पेश करने में नाकाम रहे। उसके बाद लोगों ने मुख्तलिफ नज़रियात पेश करना शुरू कर दिए। और एक और मैं आपको बात बताता, जो फरवरी 2025 में न्यूयॉर्क और टेक्सास में भी ऐसी आवाज़ें सुनी गई। इन आवाज़ों ने ना सिर्फ आम लोगों को हैरान कर दिया बल्कि कुछ साइंटिस्ट ने भी एतराफ़ किया कि इस किस्म की नौइयत की मुकम्मल तौर पर आवाज़ें गैर मुतवक्के थीं। और न्यूयॉर्क में कुछ लोगों ने ये बयान दिया कि उन्हें ऐसा फ़ील हुआ जैसे आसमान चीख रहा हो, जबकि टेक्सास में लोगों ने ये फ़ील किया कि ये आवाज़ किसी भारी चीज़ के घसीटने की मानद थी। प्यारे दोस्तों, ये मामला मज़ीद पुरस्कार तब हुआ जब एक यहूदी रब्बी के बयान ने सबको हैरान कर दिया। उसका कहना यह था कि ये आवाज़ें महज इत्तफाक नहीं हैं, बल्कि इन आवाज़ों का जिक्र सदियों पुरानी किताबों में भी मिलता है। उनके मुताबिक ये वही निशानियां हैं जिनके बारे में बनी इसराइल की रिवायात में पहले ही ख़बरदार कर दिया गया था। उस रब्बी का ये दावा था कि ये आवाज़ें किसी बड़े वाक़े की आमद का इशारा हैं और ये दुनिया को एक ऐसे मोड़ पर लेके जा सकती हैं जहाँ कुछ भी पॉसिबल हो सकता है। यहूदी मज़हब में कई ऐसी प्रेडिक्शन मौजूद हैं जिसमें आसमान से आने वाली पुरस्कार आवाज़ों का जिक्र किया गया है। इन किताबों में ये बताया गया है कि जब दुनिया के मुख्तलिफ़ हिस्सों में लोग अब ऐसी आवाज़ें सुनेंगे जिनकी कोई साइंसी वजाहत ना हो सके, तो समझ लेना चाहिए कि कोई बहुत बड़ा चेंज आने वाला है। कुछ लोगों के मुताबिक ये किसी नई आलमी निज़ाम की निशानी हो सकती है। यहूदी तसव्वुफ़ की एक सबसे अहम किताब ज़ोहर में ऐसे वाक़यात का जिक्र पाया जाता है जो हैरान कुन हद तक आज की सूरत हाल जो है इससे मुशाबियत रखती है। ज़ोहर के मुताबिक मुक़द्दस किताब में एक ऐसा वक्त भी आएगा, उस किताब के मुताबिक,
جب زمین کے مختلف حصوں میں آسمان سے غیر معمولی آوازیں ابھریں گی، اور اس کتاب میں یہ بھی لکھا گیا ہے کہ جب یہ آواز مسلسل مختلف جگہوں پر سنائی دینے لگے گی تو سمجھو کہ دنیا کسی بڑی آزمائش کی دہلیز پر کھڑی ہے۔ یہودی مذہبی مدون میں یہ کتاب بھی ذکر ملتا ہے، کتاب میں ملتا ہے ذکر کہ یہ آوازیں کسی ان دیکھی طاقت کی آمد کی نشانی ہو سکتی ہیں۔ یعنی یہودی علماء کا کہنا ہے کہ یہ سب ہمارے نجات دہندہ دجال کے آنے کی نشانیاں ہیں اور یہ آہستہ آہستہ پوری ہو رہی ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ حالیہ دنوں میں کچھ یہودی گروہوں نے ان علامات کے ظہور کے پیش نظر خصوصی رسومات کا انعقاد بھی کیا ہے، جس میں لال بچھڑے کی قربانی بھی شامل تھی۔ یہودی روایات کے مطابق مسجد اقصیٰ کی جگہ تیسرے ہیکل سلیمانی کی تعمیر ان کی نجات دہندہ کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے، اور اس مقصد کے لیے مخصوص سرخ بچڑوں کی قربانی کو اہم ترین علامات سمجھا جاتا ہے۔ حالیہ رپورٹس کے مطابق کچھ یہودی علماء نے اسرائیل میں ایسے بچڑوں کی قربانی دینے کا اہتمام کیا تھا تاکہ ان کی پریڈکشن کے مطابق نجات دہندہ جو مسیحا ہے ان کی ظہور کی راہ ہموار ہو سکے۔ یہودی روایات میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جب دنیا میں عجیب و غریب آسمانی آوازیں سنائی دینے لگیں اور ان دیکھی قدرتی جو سین ہیں یہ رونما ہونے لگیں، تب مسیحی جو ایک ان کا مسیحا ہے دجال، اس کا ظہور قریب ہوگا، اور یہودی علماء کا ماننا ہے یہ وہی وقت ہے جس کی نشانیاں صدیوں سے ان کی مقدس کتابوں میں لکھی جا رہی ہیں۔ پیارے دوستو، یہودی مذہبی تعلیمات اور صہیونی ایجنڈے کے مطابق دجال کی آمد سے پہلے گریٹر اسرائیل کا قیام ناگزیر ہے۔ صہیونی نظریے کے مطابق وہ سرزمین جو تاریخی طور پر بنی اسرائیل سے منسوب کی جاتی ہے، اس پر دوبارہ قبضہ حاصل کرنا ان کے مذہبی مقاصد کا حصہ ہے، اور یہی وجہ ہے کہ آج بھی اسرائیل کی پالیسیاں اسی خواب کی تکمیل کے گرد گھومتی ہیں۔ گریٹر اسرائیل کا منصوبہ دریائے نیل سے لے کر دریائے فرات تک ایک بہت بڑے علاقے پر مشتمل ہے، جس میں موجودہ اسرائیل، فلسطین، اردن، شام، لیبنان، عراق اور سعودی عرب کے کچھ علاقے شامل ہیں۔ ان کا عقیدہ یہ ہے جب یہ علاقہ مکمل طور پر ان کے قبضے میں آ جائے گا تب ان کا نجات دہندہ وہ ظاہر ہوگا اور دنیا پر بنی اسرائیل کی حکمرانی قائم ہوگی۔ یہودیوں کا ماننا ہے دجال ایک ایسا لیڈر ہوگا جو دنیا میں ان کے لیے ایک عظیم بادشاہت قائم کرے گا، اور یہی وجہ ہے اس کی آمد کی راہ ہموار کرنے کے لیے مسلسل ایسی سازشوں میں یہ لوگ مصروف رہتے ہیں۔ اور یہودی ربیوں کا عقیدہ یہ ہے کہ جب مسجد اقصیٰ کو گرا کر وہاں تیسرا ہیکل سلیمانی تعمیر کر دیا جائے گا تب ان کی نجات دہندہ کی آمد پاسبل ہو سکے گی، اور یہی وجہ ہے اسرائیل کی حکومت اور صہیونی تنظیمیں مسلسل مسجد اقصیٰ کی نیچے کھدائی کر رہی ہیں تاکہ کسی نہ کسی طرح اس تاریخی مسجد کو گرا کر وہاں اپنا مذہبی مرکز قائم کیا جا سکے۔ اور دجال کی آمد سے پہلے یہودیوں کا ٹارگٹ مسلم ممالک کو مکمل طور پر تباہ کرنا اور مشرق وسطیٰ پر اپنی گرفت مضبوط کرنا ہے، اور یہی وجہ کہ مشرقی وسطیٰ میں مسلسل جنگوں اور سازشوں کا بازار گرم ہے، اور اسرائیل کی خفیہ ایجنسی موساد مغربی طاقتوں کے ساتھ مل کر اسلامی ممالک کو عدم استحکام کا شکار کرنے میں مصروف ہے تاکہ گریٹر اسرائیل کا خواب پورا ہو۔ اور یہودی علماء کا ماننا یہ ہے کہ دجال کے ذریعے ہی وہ دنیا کے مالیاتی نظام، ٹیکنالوجی اور قدرتی وسائل کو اپنے قبضے میں لے کر ایک نیا عالمی نظام نافذ کر سکیں گے جہاں ہر قوم ان کے زیر اثر ہوگی۔ میرے عزیز دوستو، حقیقت جو بھی ہو، ایک بات واضح ہے کہ دنیا ایک بہت بڑے چینج کے دہانے پر ہے۔ یہ بلند ہوتی ہوئی آوازیں، دی جانے والی قربانیاں، یہودی ربیوں کے بیانات اور گریٹر اسرائیل کا منصوبہ، یہ سب مل کر ایک ایسا پیچیدہ مسئلہ بن چکا ہے جس کا حل تلاش کرنا انتہائی ضروری ہو چکا ہے۔ یہ معاملہ جتنا وسیع ہے اتنا ہی خوفناک بھی دکھائی دیتا ہے۔ اب سوال یہ ہے، کیا واقعی دجال کی آمد قریب ہے یا محض ایک تاریخی عقیدہ ہے جسے حقیقت کا روپ دینے کے لیے انسانی کوششیں کی جا رہی ہیں؟ اپنی رائے ہمیں کامنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ یہ جو گلگت بلتستان کے لوگ ہوتے ہیں نا، ان کی ایوریج عمر 90 سال سے بھی زیادہ ہوتی ہے۔ یو نو وائی؟ کیونکہ یہ لوگ شلجیت استعمال کرتے ہیں۔ شلجیت کے اندر 85 منرلز ہوتے ہیں۔ اگر آپ چیزوں کو جلدی بھول جاتے ہیں، مردانہ کمزوری محسوس کرتے ہیں، اولاد جیسی نعمت سے محروم ہیں، اور آپ سپرم کاؤنٹ آپ کے کم ہیں، ٹیسٹوسٹیرون ہارمون امبیلنس ہے، آپ سدا بہار جوان نظر آنا چاہتے ہیں، خون کی کمی کو دور کرنا چاہتے ہیں، ہڈیوں جوڑوں کے دردوں سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں، موٹاپا کم کرنا چاہتے ہیں، تو ڈاکٹر اسد محمود کی پیور اینڈ نیچرل شلجیت ضرور استعمال کریں۔
ایک بات آپ نے دماغ کی کھڑکیوں کو کھول کے آپ نے سننی ہے، ہمیشہ آرگینک اور قدرتی چیزوں کا استعمال کریں، کیمیکل والے فوڈ سپلیمنٹ خدا رہا استعمال نہیں کرنے۔ اگر آپ ڈاکٹر اسد محمود کی پیور اینڈ نیچرل شیلاجیت کو آرڈر کرنا چاہتے ہیں، نیچے دیے گئے نمبر پر واٹس ایپ کریں۔ 3 باتوں کا خیال رکھنا ہے: ہائی بلڈ پریشر میں مبتلا افراد، خواتین جو پریگننٹ ہیں، اور 15 سے 20 سال کی جو نوجوان نسل ہے جو غیر شادی شدہ ہیں، اپنے سیکشول پاور کو بوسٹ کرنے کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں تو ڈاکٹر کے ایڈوائس کے بغیر استعمال نہ کریں۔ باقی سارے لوگ بے دھڑک گرمی اور سردیوں میں استعمال کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔